ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम फयाज़ अहमद, गवर्नमेंट गर्ल्स उर्दू हाई स्कूल फोर्ट रायचूर में एज ए असिस्टेंट टीचर की हैसियत से अपनी खिदमत को अंजाम दे रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों, आप तमाम का मैं उर्दू मीडियम ई समेता क्लासेस में खैर मुक़द्दम करता हूँ। आज के इस क्लास में हम 8वीं जमात के साइंस की दरसी किताब से बाब 7 कुव्वत और दबाव सबक को पढ़ेंगे। इस सबक को हम 3 हिस्सों में मुकम्मल करेंगे और तलबा से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने साथ कापी और पेन लेके बैठें और जो भी बातें समझाई जा रही हैं उन्हें गौर से सुनें और उन्हें नोट करें। तो प्यारे बच्चों, इस पहले हिस्से में हम समझेंगे कि कुव्वत क्या है और किसी जिस्म पर कुव्वत के क्या असरात होते हैं। जैसे कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, एक खिलाड़ी जो एक शॉट पुट को फेंक रहा है। तो शॉट पुट के एक मुकाबले में एक खिलाड़ी को शॉट पुट को अगर फेंकना है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा दूर जा सके, तो उसे शॉट पुट पर एक ज़ोर का धक्का देना होता है। तो हम कहते हैं कि खिलाड़ी ने शॉट पुट पर बड़ी ज़ोर की कुव्वत लगाई है ताकि शॉट पुट दूर फासला तय कर सके और वो मुकाबला जीत सके। इस मिसाल में धक्का लगाना यानी कुव्वत लगाना। इस दूसरी मिसाल तस्वीर में आप देख सकते हैं, एक शख्स कुएं से पानी सेंच रहा है। अगर किसी शख्स को कुएं से पानी सेंचना होता है तो उसे रस्सी को तेजी से खींचना होता है जिससे बकेट बंदी हुई होती है। फिर से हम कहते हैं कि इस शख्स ने रस्सी पर बड़ी ज़ोर की कुव्वत लगाई है ताकि बकेट ऊपर आए और वो पानी बाहर निकल सके। इस मिसाल में रस्सी को खींचने के लिए शख्स कुव्वत लगाता है। तो इन 2 मिसालों के ज़रिए हम कुव्वत की तारीफ को इस तरह बयान कर सकते हैं, किसी चीज़ पर लगने वाला धक्का या खिंचाव को हम कुव्वत कहते हैं। किसी भी जिस्म पर कोई धक्का या खिंचाव लगता है तो हम कहते हैं कि इस पर कुव्वत लग रही है। हम अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में कई अमल करते हैं, कई काम करते हैं जहाँ पे हमें कुव्वत का इस्तेमाल करना होता है। तो आइए हमारी रोज़ की ज़िंदगी में चंद मिसालों को हम देखते हैं जहाँ पे हम कुव्वत का इस्तेमाल करते हैं। तो तस्वीर में आप देख सकते हैं, दरवाजे को खोलने के लिए या बंद करने के लिए हमें कुव्वत लगानी होती है। जब हमें दरवाज़ा खोलना होता है तो हम अपने हाथों से दरवाजे के हैंडल को धक्का देते हैं और अगर हमें दरवाज़ा बंद करना होता है तो हम अपने हाथों से दरवाजे के हैंडल को अपनी तरफ खींचते हैं। या दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि किसी चीज़ को हरकत देने के लिए उसे या तो धक्का लगाना होता है या उसे खींचना पड़ता है, यानी उस पर कुव्वत लगानी पड़ती है। जिस सिमत में किसी चीज़ पर धक्का लगाया जाता है उस सिमत को हम कुव्वत की सिमत कहते हैं। इस मिसाल में जब दरवाजे को हमें खोलना या बंद करना होता है तो हम इस पर कुव्वत लगाते हैं। जब हमको दरवाज़ा खोलना होता है तो हम दरवाजे पर कुव्वत अपने से दूर लगाते हैं और जब हमें दरवाज़ा बंद करना होता है तो हम दरवाजे पर कुव्वत अपनी तरफ लगाते हैं। तो चलिए हम अपनी रोज़ की ज़िंदगी में और कुछ मिसालों पर देखते हैं। हम रोज़ाना कई काम अंजाम देते हैं जिसमें कुव्वत का हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे धक्का देना, खींचना, उठाना, किसी चीज़ को दबाना। चलिए एक एक करके हम मिसालों को गौर से देखते हैं। जैसे इस तस्वीर में आप देख सकते हैं, फुटबॉल खिलाड़ी
बॉल को किक करने के लिए उसे अपने पैर से बॉल पर कुव्वत लगानी होती है। उसी तरह जब हम किसी चीज को खींचते हैं, जैसे आप रबर को तानते हैं, रबर को खींचते हैं, तो इसको खींचने के लिए भी हमें अपने हाथों से उस पर कुव्वत लगानी पड़ती है। कोई चीज उठाने के लिए, चाहे टेबल पे रखी हुई हो या जमीन पे रखी हुई हो, किसी चीज को उठाने के लिए भी हमें कुव्वत का इस्तेमाल करना होता है। कपड़ों को निचोड़कर पानी निकालने के लिए भी हम गीले कपड़ों पर, है ना, उनको मोड़ना पड़ता है और उसको मोड़ने के लिए हमें इसे कुव्वत लगानी पड़ती है। साइकिल चलाते वक्त साइकिल के पेडल को हमें अपने पांव से दबाना होता है, या हम दूसरे मानों में कहते हैं साइकिल के पेडल पर हमें कुव्वत लगानी होती है ताकि साइकिल आगे की सिमत में हरकत कर सके। चलिए देखते हैं कि हम कहते हैं कि कुव्वतें बाहमी अमल की वजह से लगती हैं। यानी कुव्वत के लगने के लिए जरूरी होता है कि दो जिस्म के बीच में एक बाहमी अमल हो। अगर दो जिस्म के बीच में बाहमी अमल नहीं होता है तो हम कहते हैं कि कुव्वत नहीं लगती। इसको हम एक मिसाल के जरिए आसानी से समझ सकते हैं। तो तस्वीर में आप देख सकते हैं एक कार ठहरी हुई है और उसके पीछे एक शख्स कुछ दूरी पर ठहरा हुआ है। हम कहते हैं कि यहाँ पे इस शख्स और कार के बीच में कोई बाहमी अमल नहीं हो रहा है, तो हम कहते हैं कि कार पर कोई कुव्वत नहीं लग रही है। इस दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कुछ बच्चे इस कार पर धक्का लगा रहे हैं, तो हम कहते हैं कि इन बच्चों और कार के दरमियान में एक बाहमी अमल हो रहा है, तो जिसकी वजह से यहाँ पे कुव्वत पैदा होती है जो इस कार पर लगती है, और इस कुव्वत की वजह से कार आगे की तरफ हरकत करती है, यहाँ कुव्वत की सिमत में हरकत करती है। इस मिसाल में बच्चे अपने हाथ के जरिए इस कार पर कुव्वत लगाते हैं या इस कार के साथ बाहमी अमल करते हैं, जिसकी वजह से इस कार पर कुव्वत लगती है और इस कुव्वत की वजह से कुव्वत की सिमत में कार हरकत करती है। इस मिसाल में पिछली मिसाल में उस शख्स और कार के बीच में सिर्फ शख्स कार पर कुव्वत लगाने के काबिल होता है। अगर दो शख्स जो बाहमी अमल कर रहे हैं, अगर दोनों एक दूसरे पर कुव्वत लगा सकते हैं तो ये धक्का या खिंचाव हो सकता है। जैसे इस तस्वीर में आप देख सकते हैं दो लड़कियां आपस में एक दूसरे को धकेल रही है, या हम कह सकते हैं एक लड़की दूसरे को इस सिमत में कुव्वत लगा रही है और धकेल रही है, और इस लड़की दूसरे लड़की को उसकी मुखालिफ सिमत में कुव्वत लगाकर धकेल रही है। जैसे एक मिसाल लेते हैं कि आप बता सकते हैं इस तस्वीर में कौन किसको खींच रहा है। जी हाँ, ये शख्स गधे को खींच रहा है और गधा इस शख्स को खींच रहा है। तो इस मिसाल में कुव्वत खींचने की शक्ल में लग रही है। चलिए तीसरी चीज होती है कि किसी भी चीज पर लगने वाली कुव्वत की अपनी मिकदार होती है और एक सिमत होती है। अगर कोई चीज पर एक जवान आदमी कुव्वत लगाता है तो हम कहते हैं वो ज्यादा कुव्वत लगाता है। अगर किसी जिस्म पर एक बच्चा अगर कुव्वत लगाता है तो वो कम कुव्वत लगाता है। इसका मतलब ये हो गया कि कुव्वत ज्यादा या कम हो सकती है। किसी भी शे पर लगने वाली कुव्वत की जो स्ट्रेंथ होती है उसको हम उसकी मिकदार या मैग्नीट्यूड कहते हैं, और कुव्वत हमेशा कोई खास सिमत में अमल करती है। कुव्वत किसी जिस्म पर लगने वाली कुव्वत को नापने के लिए हम एक इकाई का इस्तेमाल करते हैं। इस इकाई को हम न्यूटन कहते हैं। जैसे मुख्तलिफ चीज़ों को नापने के लिए, वजन को नापने के लिए केजी या ग्राम्स का इस्तेमाल करते हैं, लंबाई नापने के लिए मीटर, किलोमीटर, माइल्स का हम इस्तेमाल करते हैं। उसी तरह किसी जिस्म पर लगने वाली कुव्वत को नापने के लिए हम न्यूटन नामी इकाई का इस्तेमाल करते हैं।
تو 1 نیوٹن کتنی قوت ہوتی ہے؟ سمجھ لیجئے اگر آپ 1 kg یا 1 کلو گرام شے پر قوت لگاتے ہیں اور آپ کی اس قوت کی وجہ سے وہ شے اگر 1 میٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے حرکت کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ آپ نے اس شے پر 1 نیوٹن قوت لگائی، جسے آپ اس تصویر سے بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ 1 kg کا ایک باکس رکھا ہوا ہے۔ اگر اس باکس پر 1 نیوٹن قوت لگائی جاتی ہے تو اس کی رفتار میں 1 میٹر فی سیکنڈ مربع کا اضافہ ہوتا ہے۔ ساتھ میں ہم وزن اور نیوٹن کے درمیان ایک تعلق بھی ہم ظاہر کر سکتے ہیں۔ سمجھ لیجئے آپ کے ہاتھ میں ایک شے ہے جس کا وزن کم و بیش 100 گرام ہے، تو اس وزن کی وجہ سے اس پر لگنے والی قوت ہم کہتے ہیں 1 نیوٹن، یعنی 100 گرام وزن یا کمیت 1 نیوٹن قوت کے برابر ہوتی ہے۔ جب قوت کسی جسم پر لگتی ہے تو اس کے مختلف صورتحال ہو سکتے ہیں کہ لگنے والی قوتیں ایک سمت میں عمل کرتی ہیں یا ایک سے زیادہ سمت میں عمل کرتی ہیں، اس کی مختلف صورتحال ہو سکتی ہیں۔ اگر ایک باکس کو ایک شخص ایک وزنی باکس کو ایک شخص قوت لگاتا ہے اور اسے دھکیلنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اس کے لیے زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ اگر اسی باکس کو 2 آدمی ساتھ مل کر ایک ہی سمت میں قوت لگاتے ہیں تو وہ باکس بڑی آسانی کے ساتھ آگے کی طرف حرکت کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا کسی چیز پر ایک ہی سمت میں لگائی گئی قوتیں ایک دوسرے میں جمع ہوتی ہیں۔ اس کو ہم اس مثال کے ذریعے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مان لیجئے اس باکس پر ایک شخص 5 نیوٹن کی قوت لگا رہا ہے اور دوسرا شخص 2 نیوٹن کی قوت لگا رہا ہے، اور یہ دونوں قوتیں ایک ہی سمت میں لگائی جا رہی ہیں، تو اس باکس پر لگنے والی جملہ قوت 5 جمع 2 یعنی 7 نیوٹن ہوگی، یعنی جملہ قوت زیادہ ہوگی۔ تو اس قوت کی وجہ سے یہ باکس آسانی سے آگے کی طرف حرکت کرتا ہے، یعنی کسی جسم پر اگر 2 لوگ ایک ہی سمت میں قوت لگاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس شے پر لگنے والی جملہ قوت زیادہ ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی چیز پر 2 قوتیں مخالف سمت میں عمل کرتی ہیں تو اس چیز پر لگنے والی کل قوت دونوں قوتوں کے فرق کے برابر ہوتا ہے۔ یعنی اگر ایک شے پر مان لیجئے ایک شخص اس باکس کو اس سمت میں دھکیل رہا ہے جبکہ دوسرا شخص اسی باکس کو اس کی مخالف سمت میں دھکیل رہا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس باکس پر لگنے والی جملہ قوت کم ہو جاتی ہے۔ اس کو ہم کچھ قیمتیں لے کے سمجھتے ہیں۔ مان لیجئے اس باکس کو یہ شخص 5 نیوٹن سے لیفٹ میں اس کو ڈھکیل رہا ہے، بائیں جانب اس کو ڈھکیل رہا ہے، اور اسی باکس پہ دوسرا شخص دائیں جانب مخالف سمت میں 2 نیوٹن کی قوت لگاتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس باکس پر جملہ قوت 5-2 یعنی 3 نیوٹن لگ رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ باکس آہستہ سے حرکت کرتا ہے، اور باکس اس سمت میں حرکت کرے گا جس سمت میں زیادہ قوت لگ رہی ہے۔ یعنی کسی چیز پر اگر 2 قوتیں مخالف سمت میں عمل کرتی ہیں تو اس باکس پر لگنے والی جملہ قوت کم ہوتی ہے۔ کیا اس تصویر میں آپ بتا سکتے ہیں کہ کون سی ٹیم اس کھیل میں جیت سکتی ہے؟ جی ہاں، اس گیم سے یا اس کھیل سے آپ واقف ہیں، اسے ہم کہتے ہیں رسا کشی یا ٹگ آف وار۔ اس کھیل میں 2 ٹیمیں ایک رسی پر اپنی اپنی جانب قوت لگاتی ہیں، اور جو ٹیم زیادہ قوت لگاتی ہے وہی ٹیم یہاں پہ کامیاب ہوتی ہے۔ اس کا اور ایک مثال بھی ہو سکتی ہے کہ اگر دونوں ٹیمیں رسی پر اگر برابر قوت لگا رہی ہیں تو رسی کس جانب حرکت کرے گی؟ جی ہاں، رسی کسی جانب حرکت نہیں کرے گی۔ ہم کہتے ہیں کیونکہ 2 قوتیں آپس میں
برابر لگ رہی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس رسی پر لگنے والی جملہ قوت صفر ہوتی ہے. جی ہاں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر کسی چیز پر مخالف سمتوں میں لگنے والی قوتیں مساوی ہوتی ہیں تو اس پر لگنے والی جملہ قوت جو ہوتی ہے وہ صفر کے برابر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں سمجھ چکے ہیں کہ قوت کیا ہوتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کسی چیز پر قوت اگر لگتی ہے اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں. کسی چیز پر قوت لگتی ہے، کوئی چیز جو حالت سکون میں ہے، ریسٹ میں ہے، اگر ہم اس پر قوت لگاتے ہیں تو اس کی وجہ سے وہ جسم حالت سکون سے حالت حرکت میں آتا ہے، یعنی حرکت کرنا شروع کرتا ہے. جیسے تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں ایک فٹ بال پلیئر جب ایک بال کو کک مارتا ہے یا چوٹ مارتا ہے تو وہ اپنے پیر کے ذریعے اس بال پر بڑی قوت لگاتا ہے. تو کک مارنے سے پہلے یا قوت لگانے سے پہلے جو گیند تھا وہ ریسٹ میں تھا، حالت سکون میں تھا. جب پیر کے ذریعے ایک بڑی قوت بال کو یا گیند کو لگائی جاتی ہے تو گیند گول کی طرف حرکت کرتا ہے. اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی جسم جو حالت سکون میں ہے، ٹھہرا ہوا ہے، جب اس پر قوت عمل کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ اپنی حالت سکون سے حالت حرکت میں آتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا اثر، کسی چیز کو حرکت کی حالت سے سکون کی حالت میں لا سکتے ہیں. یعنی اگر قوت کسی جسم پر جو حرکت کر رہی ہے اس پر لگتی ہے تو اس کو حالت سکون میں لا سکتی ہے. جیسے اس مثال میں آپ دیکھ سکتے ہیں کرکٹ کے گیم میں جب بلے باز بال کو ہٹ کرتا ہے، بال کو چوٹ لگاتا ہے، ہٹ کرتا ہے، تو فیلڈر جو ہوتے ہیں وہ جھپک کر بال کو اپنے ہاتھوں سے روکتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں کہ فیلڈر نے اپنے ہاتھ سے قوت لگاتے ہوئے اس بال کو روکا ہے. اسی طرح تیسرا جو اثر ہوتا ہے کہ اگر کوئی شے حرکت کر رہی ہے، پہلے سے حرکت کر رہی ہے، اگر اس پر قوت لگتی ہے تو وہ اس کی رفتار میں تبدیلی لا سکتی ہے. جیسے تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک گیند جو پہلے سے حرکت کر رہا ہے، جب فیلڈر اس کو ایک کک لگاتا ہے، قوت لگاتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ وہ گیند جو ہوتا ہے زیادہ رفتار سے حرکت کرتا ہے. اسی طرح اور ایک مثال ہم لے سکتے ہیں کہ سمجھ لیجیے ایک بچہ سائیکل چلا رہا ہے، اگر کوئی دوسرا بچہ اس سائیکل پر اسی سمت میں اگر اس سائیکل کو دھکا لگاتا ہے تو سائیکل کی رفتار بڑھ جاتی ہے، اور اگر اس سائیکل کو کوئی بچہ اگر پیچھے کی طرف کھینچتا ہے تو اس سائیکل کی رفتار کم ہوتی. تو یہاں پہ قوت کے لگنے سے کسی جسم کی رفتار میں کمی یا زیادتی ہو سکتی ہے. تو پانچواں جس کا اثر ہوتا ہے کہ قوت جب کسی چیز پر لگتی ہے تو اس کی شکل میں یا جسامت میں، اس کے سائز میں یا اس کے شیپ میں، شکل میں تبدیلی لا سکتی ہے. اس شکل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بچہ اپنے ہاتھوں سے ربر کے گیند کو دبا رہا ہے، جس کی وجہ سے ربر کا جو گیند ہوتا ہے اس کی شکل تبدیل ہوتی ہے. اسی طرح اگر ایک ربر کو ہم قوت لگا کر کھینچتے ہیں تو اس کی شکل تبدیل ہوتی ہے. اس سے کئی مثالیں ہم دیکھ سکتے ہیں. اگر آٹے کا جو پیڑا ہوتا ہے اس پر جب بیلن سے قوت لگائی جاتی ہے تو اس آٹے کے پیڑے کی شکل چینج ہوتی ہے اور ایک چپاتی میں تبدیل ہوتا ہے. تو بچوں، ہم نے اس سبق میں کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ قوت کیا ہوتی ہے اور قوت کے اثرات کیا ہوتے ہیں. چلیے اس کو ایک دم اعادہ کر لیتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ قوت کسی بھی جسم پر لگنے والا دھکا یا کھنچاؤ کو کہتے ہیں، اور قوت ہمیشہ کسی بھی دو جسم کے درمیان باہمی عمل کی وجہ سے ہوتی ہے. اور جب
قوت کسی جسم پر لگتی ہے تو اس کی حالت میں تبدیلی واقع ہوتی ہے. یعنی اگر ایک جسم حالت سکون میں ہے، قوت کے اثر سے وہ حرکت کرنا شروع کرتا ہے، اور اگر کوئی جسم حرکت کر رہا ہے تو اس پر قوت لگا کر اسے حالت سکون میں لایا جا سکتا ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ اگر کوئی جسم پہلے سے حرکت کر رہا ہے اور اس پر اگر قوت لگائی جاتی ہے تو اس کی رفتار زیادہ یا کم ہو سکتی ہے. اسی طرح قوت اگر کسی جسم پر لگتا ہے تو اس سے ہم اس کی شکل کو اور اس کی جسامت کو بھی تبدیل ہوتا ہوا دیکھتے ہیں. تو بچوں آپ کے لیے یہ ہوم ورک ہے کہ 2 ایسی مثالیں دیجئے جہاں آپ چیزوں کی حرکت کی حالت کو تبدیل کرنے کے لیے انہیں کھینچتے ہیں یا دھکا دیتے ہیں. دوسرا سوال ہے ایسی 2 مثالیں دیجئے جن میں قوت لگا کر کسی چیز کی شکل کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. تیسرا سوال یہاں پہ انکمپلیٹ یا نامکمل بیانات دیے گئے ہیں، آپ ان کو مناسب الفاظ سے مکمل کیجئے. پہلا ہے کنویں سے پانی نکالتے وقت ہمیں رسی کو کیا کرنا پڑتا ہے. دوسرا ہے کوئی بار شدہ جسم غیر بار شدہ جسم کی طرف ڈیش رکھتا ہے. تیسرا سامان سے لدی ہوئی ٹرالی کو حرکت دینے کے لیے ہمیں اسے کیا کرنا پڑتا ہے. تو بچوں آج کی کلاس میں ہم نے سیکھا کہ قوت کیا ہوتی ہے اور قوت جب کسی جسم پر لگتی ہے تو اس کے مختلف اثرات کیا ہوتے ہیں. تو آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ ان سنی ہوئی باتوں کو امید کرتا ہوں آپ نے نوٹ کیا ہوگا، اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان پوائنٹس کو جو آپ نے اپنے کاپی میں لکھا ہوا ہے اس کو پڑھیں اور اس کو مشق کریں، اس کی مشق کریں. تو ہم اگلی کلاس میں اسی سبق کو ہم کنٹینیو کریں گے، جاری رکھیں گے. ہم اگلی کلاس میں دیکھیں گے کہ قوت کی قسمیں کیا ہوتی ہیں، قوت کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں اور دباؤ کسے کہتے ہیں. تو چلیے ہم اگلی کلاس میں ملتے ہیں. اس کے ساتھ میں آپ سے الوداع لیتا ہوں. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ